السلام علیکم دوستو، آج میں بات کرنے چلا ہوں آپ سب سے بھائی جان۔ کون بھائی جان؟ بھائی آپ کو دکھ رہا ہے بھائی مین اسکرین پہ، وقار زکا بھائی۔ کیا بھائی آج کل کیا لے کر لیا آپ نے؟ صرف ریٹنگ کے خاطر آج لگ لوگ کیا کس طریقے کی حرکتیں کر رہے ہیں آپ خود اندازہ لگا۔ ایک کیس لیا اور اس کے انہوں نے ایک سیریز بنانا شروع کر دی، جیسے کوئی کیس نہ ہو، کوئی ایک ڈرامہ ہو۔ بھائی کسی کی زندگی پہ اس طریقے سے تنقید نہ کرو۔ چلو آپ اچھا کام کر رہے ہو، لیکن آپ کا طریقہ بالکل غلط ہے کہ ایک کے بعد ایک سیریز نکالتے جا رہے ہو اور اتنی لمبی لمبی ویڈیو بناتے جا رہے ہو۔ بھائی جو انصاف ہے اس کو کرنا ہے، اس کو کرنے دو، تم کیوں بڑھ رہے ہو؟ چلو اچھی بات ہے آپ نے کوشش کی کہ آپ نے رضا کو جو ہے جیل کے پیچھے کروایا، لیکن آپ نے دونوں پارٹیوں کو موقع سنا، لیکن عوام کو بھی اندازہ لگا لیا کہ آپ کی باتوں سے کہ یہ کیس کیا ہے، کہ ایک ریپ کیس ہے اس میں دونوں پارٹی میں، جیسے کہ یہ دیکھ رہی ہے۔ ہمیں اس کا بھائی کو بھی انگیج کیا، پھر اس کو ان کی ماں کو انگیج کیا، پھر اس کے ماں نے اپنا موقف پیش کیا کہ ہم نے وہ بتاتی ہے کہ یہ ریپ کس طریقے سے ہوا، اور چار بندے اس میں انوالو ہوئے، چوکی دار، ایک بڈھا اور ایک رضا خود۔ جو مین کردار تھا وہ رضا تھا۔ شروع میں تو سمرین اور رضا کی آپس میں بہت اچھی کہہ رہی تھی دوستی تھی، لیکن پھر اس کے بعد کچھ ایسا ہوا کہ کیس دائر ہو جاتا ہے اور وہ ریپ کیس بن جاتا ہے اور انگیج ہوتا ہے۔ اس کے بعد رضا کو آج کل جو ہے رضا جو ہے وہ جو ایک قیدی ہے، جس نے کرمنل ہے، جس نے ریپ کیا ہے، وہ جو ہے جیل کے سلاخوں کے پیچھے ہے، اور امید کرتے ہیں ہم کہ یہ انصاف ہو کے رہے گا اس کیس میں۔ اور وقار بھائی بھی اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن اس طریقے کار جو انہوں نے جو اپنایا وہ تھوڑا غلط ہے۔ اپنے طریقے کو تھوڑا چینج کرے، کام آپ کا بہت اچھا ہے، سوشل ورک کر رہے ہیں آپ اور ایک انصاف دلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امید ہے آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو پلیز سبسکرائب ضرور کر دیں، اور تھینکس فار واچنگ، اور ہوپ آپ کو اگلے ویڈیو میں اس سے مزید اسی طریقے کی ویڈیو دیکھنے کو ملے گی۔ شکریہ۔